مسلمانوں مسجدیں بلاتی ہے تم کو دین و دنیا کی شوکتیں بلاتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں حمزہ یوسف زئی اور آپ دیکھ رہے ہیں سوات پوسٹ ڈاٹ کام. ناظرین, اس وقت میں سوات کے پرفضا مقام ڈڈہرا میں موجود ہوں. یہاں پر ایک مسجد کی تعمیر جاری ہے. عرصہ پہلے ہم نے ایک پروگرام اس مسجد کے لیے کیا تھا کہ جو ہمارے صاحب استطاعت حضرات ہیں کہ وہ جو مخیر حضرات ہیں کہ وہ یہاں پہ اپنا جو ہے چندہ ڈال کر اس مسجد کی تعمیر میں اپنا پورا پورا کردار اور اپنا پورا پورا حصہ جو ہے وہ لے سکے. یہ مسجد تعمیر ہو رہا ہے, اس میں کام باقی ہے, کچھ ہوا ہے کچھ باقی ہے. آپ صاحبان اس میں اپنا حصہ جو ہے وہ ڈال کر کے یہ بن جائے, اس میں عبادت کرنے والا آپ کو ثواب ملے گا. یہاں جتنی بھی کنسٹرکشن کا کام باقی ہے, مجھے امید ہے کہ آپ فوٹیج دیکھ کر آپ کو بخوبی اندازہ ہوگا کہ اس کے لیے ابھی کتنا جتنے بھی پیسے اور جتنی بھی چیزیں ان کے لیے درکار ہے آپ وہ یقیناً جان گئے ہوں گے, لیکن پھر بھی میں آپ کو واضح کر دوں, آپ کو بتایا چلوں کہ یہاں پر ابھی جو چھت کا کام ہے وہ مکمل طور پر باقی ہے اور کم ہے, تو اس کی وجہ سے ابھی کام رکا ہوا ہے. آپ جتنی بھی حضرات ہیں, جتنی بھی مخیر حضرات ہیں, ان سے ہم اپنے ویب سائٹ کی توسط سے, اپنے پوری ٹیم کی توسط سے ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنا چندہ یہاں پر ڈال لے تاکہ نہ صرف دنیا بلکہ آخرت کی کامیابی آپ کی اور ہماری مقدر بن جائے. جہاں بھی رہیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.